बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 18 फरवरी है, साल 2022। पीटीआई के ज़ेरे तमाम आज मंडी बहाउद्दीन में एक बड़े जलसे आम का इनेकाद किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आला पंजाब, वफाकी वज़रा की बड़ी तादाद आज इस जलसे आम में शरीक हुई है और अवाम की एक बड़ी तादाद कायदे आज़म ग्राउंड के अंदर जमा थी। मैं खुद इस जलसे को लाइव कवर करता रहा हूं, लेकिन कुछ कॉपी राइट इश्यूज की वजह से जो वीडियोस मैंने वहां बनाई हैं वो आपके सामने पेश करने से कासर हूं। और चूंकि जैमर लगे हुए थे और बराह रास्त वहां से मैं आपको लाइव वीडियो के अंदर हाजिर नहीं हो सका, तो पूरा जो डिटेल है वो आज की वीडियो में आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। मंडी बहाउद्दीन दरिया जेलम और चनाब का दरमियानी जिला है, बड़ा जरखेज इलाका है और चूंकि मेरा जिला है तो ज़राअत से वाबस्ता जो लोग हैं उनकी यहाँ पर अक्सरियत है। और यहाँ पर 30 अरब रुपए से जायद के मंसूबों का बाकायदा हुकूमत ने आज ऐलान किया है, जिसके अंदर यूनिवर्सिटी ऑफ मंडी बहाउद्दीन और रसूल टेक्नोलॉजी कॉलेज जो है उसको भी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। इसके साथ ही सराय आलमगीर से मंडी तक रोड है, मंडी बहाउद्दीन से मलकवाल और आगे बेरा तक एक रोड है। मुख्तलिफ रोड, गलियां, नालियां, तकरीबन तमाम जो आम काम होते हैं महकमा हेल्थ से रिलेटेड और एजुकेशन से रिलेटेड, उस हवाले से और इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से आम मंसूबों का बाकायदा आगाज हो चुका है। इम्तियाज चौधरी साहब इस मंडी बहाउद्दीन के हल्के के MNA है। दूसरी जगह पर नजर मोहम्मद गोंदल थे, वो हार गए थे। और नदीम अफजल चंद का जो एक भाई है गुलरेज अफजल चंद, वहां से वो इलेक्शन जीते हुए हैं। तो आज एक तो जलसागाह के अंदर जो आवाम का जोशो खरोश था वो बड़ा दीदनी था। एक जो तासर ओवरऑल फैलाया जाता है कि शायद पटवारियों को और बाकियों को लाकर ये एक अपोजिशन का शोशा होता है। एक तो मकामी सतह पर छुट्टी जो है उसका नोटिफिकेशन वापस ले लिया गया था। और छुट्टी क्यों की गई थी? मंडी बहाउद्दीन के अंदर चूंकि एक छोटा जिला है, जब यहाँ पर बड़ी तादाद के अंदर गाड़ियां दाखिल होती हैं तो यकीनी तौर पर जो बच्चे बाहर आउटसाइड से पढ़ने के लिए आए होते हैं उनके लिए बड़ी मुश्किलात पैदा होती हैं। तो ये फैसला वापस ले लिया गया ताकि अपोजिशन इसको ज्यादा क्रिटिसाइज ना कर सके। और आज मामूल के मुताबिक ये जलसा हुआ है। अब दूसरी तरफ जो वजीर आजम इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज थी वो पहले की तरह आपने देखा बड़ी कॉन्फिडेंस के साथ वो बोले। मौलाना मरियम, शहबाज शरीफ, सबको एक वादे उन्होंने पैगाम दिया कि एक तो NRO नहीं होगा और फिर अब चूंकि अवामी जलसों का बाकायदा आगाज कर दिया गया तो भरपूर तरीके से सियासी महाद पर आपको जवाब दिया जाएगा। मरियम नवाज के केस का भी उन्होंने जिक्र किया कि किस तरह चौधरी शुगर मिल्स जो केस है उसके अंदर मरियम नवाज के अकाउंट के अंदर दुबई का एक शख्स जो लूता है वो पैसे भेजता है, लेकिन उसका कोई वो मानने से भी इनकारी है। और कभी कतरी खत निकल आता है, कभी कतरी शहजादे निकल आते हैं। और शहबाज शरीफ उन्होंने बताया उनको जल्दी इस वजह से है कि वो जेल जा रहे हैं। वो कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद मेरे खिलाफ लाएं, कोई साजिश करें, कोई डील करें, जो भी मामला करें। ये बात वादे है कि मैं हर सतह पर आपका मुकाबला करने के लिए तैयार हूं। अब शहबाज शरीफ का जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है उन्होंने बताया कि मंसूर जो चपड़ासी मकसूद है उसके अकाउंट से किस तरह 4 अरब रुपए बरामद हुए, वो भी इस वक्त बैरून मुल्क जा चुका है। और शहबाज शरीफ इस सवाल का जवाब आज तक वो कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर देने से कासर हैं। इधर उधर की सियासी तकरीरें वो करते हैं। मैंने मेट्रो ट्रेन से, ऑरेंज ट्रेन से और मेट्रो बस से इतना जो है वो बचा लिया है, मैंने हुकूमती मनसूबों से ये बचाया, लेकिन एक्चुअल जो फैक्ट पर जवाब है वो नहीं दिया। तब क्या मलामतिया के जो सहाफी हैं उन्होंने उनको भी आज लिताड़ा है और उनकी जो ज़हनी एक पसमानदगी है उसका भी इजहार किया है। हालांकि आपको इल्म है, अगर वो खौफ के अंदर हूं तो इनको इल्म है ये जो तबका मलामतिया के सहाफी हैं ये मेरे खिलाफ हो जाएंगे, खिलाफ होंगे तो यकीनी तौर पर मेरे खिलाफ जब प्रोपेगेंडा होगा तो मुझे नुकसान होगा। लेकिन वो पहले की तरह जिसको सही समझते हैं वो सही करते हैं, जिसको गलत समझते हैं उसको गलत कहते हैं। तो एक तो कुछ चैनल ने दिखाया कि पिछले कुर्सियां खाली हैं, चूंकि ये एक स्टेडियम है, कायदे आजम स्टेडियम। साइड पर लोग ऊंचा चूंकि जब नजर नहीं आता दूर से जलसागाह, तो थोड़ी सी जगह अगर किसी से कम हो, चूंकि बैर रोड पर भी लोग मौजूद थे, अगर गैर जानबदारी के साथ किसी ने भी इसको कवर किया है तो ये आप नहीं कह सकते। चूंकि इसी कायदे आजम ग्राउंड के अंदर तमाम मजहबी और सियासी जमातों के बड़े इज्तिमात होते हैं, तो ये एक कामयाब 3 जलसों में से मंडी बहाउद्दीन की तारीख का एक अच्छा जलसा आप इसे कहेंगे। अब इसके साथ ही वजीर आजम ने फजल रहमान का जो डीजल का टाइटल है ये वो हमेशा देते हैं और वो कहते हैं उनको जल्दी इसलिए है कि वो चूंकि असेंबली से बाहर हैं। और फजल रहमान वैसे भी आए रोज कहते हैं
کہ اسمبلی کے اندر روح موجود نہیں ہے، یعنی اپنے آپ کو وہ روح کہتے ہیں شاید، اور اسمبلی جو ہے وہ اپنی اصل پارلیمنٹ کے اندر روح نہیں ہے۔ اب وزیر اعظم نے ایک بڑی عام بات کی ہے اس کے اندر، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بات ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے۔ انہوں نے کہا کیا وجہ ہے کہ آپ کہتے ہیں ایک طرف کہ یہاں پر جو خارجہ امور کے اندر حکومت کمزور ہو گئی ہے اور یہ چیزیں ہو گئی ہیں، لیکن جب سے میں آیا ہوں، چونکہ پہلے حکمرانوں کے پیسہ باہر ہوتا تھا، اور جب پیسہ باہر ہو تو ان کو خوف ہوتا ہے، خطرہ ہوتا ہے، اور اس خطرے کی وجہ سے وہ امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کر سکتے۔ ظاہر پاکستان امریکہ ہو، کچھ بڑی طاقتیں ہوں، ان سے لڑنے کا متعامل نہیں ہو سکتا، لیکن اپنی جو سرزمین ہے اس کا تحفظ تو کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کیا وجہ ہے؟ جب نواز شریف تھا، جب زرداری تھا، ان کے دور حکومت کے اندر تو روز ڈرون حملے ہوتے تھے۔ جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے، کسی ایک کو بھی جرأت نہیں ہوئی، کوئی ایک بھی ڈرون اٹیک پاکستان کے اندر نہیں ہوا، اس کا خاتمہ ہوا۔ کیا یہ تھوڑی کم جو ہے وہ کامیابی ہے؟ اس کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ مہنگائی ہے، یہ میں مانتا ہوں اور میں دن رات اسی پر کام کر رہا ہوں، لیکن بین الاقوامی سطح پر آپ کو علم ہے جہاں پر $40 فی بیرل جو ہے وہ اماؤنٹ اس وقت قیمت تھی، اور اب وہ 92 ارب جو ڈالر ہے اس پر پرائس چلی گئی ہے۔ تو اس کے حوالے سے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے جو عالمی سطح پر قیمتیں بڑھتی ہیں تو اس میں حکومت کا اتنا عمل دخل اور کنٹرول نہیں ہوتا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے بتایا کتنی حیرت کی بات ہے کہ طبقہ ملامتیہ کے جو صحافی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک مفرور بغوڑا اشتہاری مجرم نواز شریف جو بھاگا ہوا ہے جعلی بیماری کا، اس نے ڈرامہ کیا ہوا ہے کہ اس کو آپ ٹی وی کے اندر بلایا جائے اور وہاں پر اس کو انٹرویوز نشر ہوں۔ کیا کبھی کسی مہذب ملک کے اندر یہ ہوتا ہے جو یہاں پر چند صحافی جو ہے وہ مادر پدر آزادی کی آڑ کے اندر بغوڑے اور اشتہاری لوگ جو مجرم ہیں اور جو کورٹ آف لا کو مطلوب ہیں، ان کو آپ جو ہے وہ یہاں پر کورٹ آف لا کے سامنے وہ پیش نہیں ہوتے، سرنڈر نہیں کرتے، لیکن ان کو ٹینشن بنی ہوئی ہے طبقہ ملامتیہ کو کہ ان کے آپ انٹرویو نشر کیوں نہیں کرتے۔ اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم نے بتایا کہ جو صحت کارڈ ہے یہ آپ کو ایک بہت بڑی سہولت ہے جو 31 مارچ سے گوجرانوالا ڈویژن سمیت پورے پنجاب کے اندر امپلیمنٹ ہو جائے گا، جس کے اندر 10 لاکھ روپے کا جو علاج ہے وہ ہر خاندان فری کرا سکے گا۔ یہ اتنا بڑا جو کام ہے یہ کیا گیا حکومت کی طرف سے۔ ظاہر ہے ترقی یافتہ ممالک کے اندر بھی بہت کم ممالک ہے جہاں پر اس طرح کی فیسلٹی بنیادی جو ہے وہ اپنے شہریوں کے لیے موجود ہے۔ اب اس طرح کے ایک ترقی پذیر ممالک کے اندر یہ جس طریقے سے ایک بڑا جو ہے وہ ہیلتھ انشورنس کی پالیسی ہے، یقیناً یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ پھر جو اوورآل انہوں نے بتایا کہ فضل الرحمان ہو، شہباز شریف ہو، زرداری ہو، بلاول جو ہے ایک چھوٹا سا بچہ ہے لیکن اس کی کوئی تجربہ نہیں، کوئی اس کے پاس بات نہیں، لیکن آئے روز لانگ مارچ تنقید۔ انہوں نے کہا جو آپ نے کرنا ہے تحریک اعتماد کیجئے، لانگ مارچ کیجئے، کوئی سازش کیجئے، کوئی آپ جو ہے وہ ڈیل کرنا چاہتے ہیں تو عمران خان آپ کا مقابلہ کرے گا، لیکن بات یاد رکھیے انہوں نے کہا بجائے اس کے کہ آپ کامیاب ہوں، پیغام بھی دیا ہے شہباز شریف کو، اور میں بھی آپ کو ویڈیوز کے اندر بتاتا رہتا ہوں کہ ممکنہ طور پر چند ہفتوں کے اندر یا 2-3 مہینوں کے اندر لازمی طور پر جو ہی یہ درخواست ضمانت جو عبوری ہے یہ خارج ہوگی تو شہباز شریف جیل میں جائے گا۔ تو وزیر اعظم نے بتایا ہے کہ انہوں نے جیلوں میں جانا ہے، میں نے ان کو NRO نہیں دینا، اور یقیناً انہوں نے بتایا کہ یہ ججوں کو بھی خریدتے رہے، ان کی تاریخ ہے، لیکن یہ اب جو بھی کر لیں نہ ان کو NRO ملے گا، نہ ان چوروں ڈاکوؤں کو میں معاف کروں گا۔ میں اپنی کوشش جو ہے اس سسٹم کے اندر رہتے ہوئے کرتا رہوں گا۔ تو ایک عدلیہ کو اور ججز کو بھی اس کے اندر دبے لفظوں کے اندر وزیر اعظم نے پیغام دیا ہے۔ تو اس وقت جو منڈی بہاؤالدین کا جو مہنگائی کا ایشو ہے، ظاہر ہے ایک پورے پاکستان کے اندر اور پوری دنیا کے اندر ہے، اس حوالے سے لوگ حکومت پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ گورننس کے بڑے ایشوز ہیں، وہاں پر ہم نے دیکھا اغوا کا معاملہ جو ہے اس پر پلے کارڈز وغیرہ اٹھائے ہوئے تھے کچھ لوگوں نے، کچھ ڈکیٹیاں جو ہے اور چوریاں، یہ واقعی گورننس کا اور ڈی پی او ڈی سی او یہ ان کی ذمہ داری ہے جو مصنوعی مہنگائی ہوتی ہے، لیکن اوورآل جو ہے ترقیاتی پیکج کے اعتبار سے جو منڈی بہاؤالدین ہے یہ اس حکومت کے اندر پہلا جو ہے وہ یہ ایک بڑا ڈیولپمنٹ فنڈ دیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور بڑی بات ہے کہ منڈی بہاؤالدین جیسا ضلع جو وسطی پنجاب کے اندر ہے، اور آپ کو علم ہے کہ اس ضلع کا کوئی بڑا وہ اس طرح ضلع نہیں ہے، 2 MNA کے حلقے ہیں، ایک طرف نظر گندل صاحب ہار چکے ہیں الیکشن، اور امتیاز چودھری جو آج کے میزبان تھے اس جلسے کے اوورآل جو MNA ہیں، اعجاز چودھری پہلے ان کے بھائی MNA ہوتے تھے، تو اب وہ انہوں نے پوری طرح جو ہے وہ کوشش کی
اور لوگ جمع ہوئے، فواد چودھری صاحب، شہباز گل صاحب، باقی لوگ آپ دیکھ چکے ہیں. تو ایک اچھا جو میسج ہے وہ کمیونیکیٹ ہوا ہے. اپوزیشن کو بھی آپ دیکھتے ہیں کہ آگے جو ہے اسی طرح جارحانہ انداز جو وزیر اعظم نے اپنایا ہے، اپوزیشن جماعتیں اب اس پر تنقید بھی کریں گی. تو اب کیا ملامتیا کے صحافی کہیں گے وزیر اعظم گھبرا گئے ہیں؟ تو مجھے نہیں لگتا، کم از کم میں چونکہ بالکل قریب سٹیج کے ساتھ کھڑا ہوا تھا نیچے، اور میں اس پورے معاملے کو بڑی غور کے ساتھ دیکھ رہا تھا، اور جو لوگوں کا جوش و خروش ہے، کپتان کی جو شخصیت ہے اس کے ساتھ اٹیچمنٹ لوگوں کی موجود ہے. جو تاثر تھا کہ شاید لوگ جو ہے وہ عمران خان کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے اور سننا بھی نہیں چاہتے. تو مقبولیت جو ہے وہ آج بھی عمران خان کی ان قومی چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں سے زیادہ ہے. یہ بات میں نے آج خود ایک شہادت کے طور پر ملاحظہ کی ہے. اور باقی کچھ عام باتیں آپ کو علم ہے جو کی گئی ہیں، آپ سن چکے ہیں. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.